ਆਸਮ ਮਨੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਸ਼ੁਰੂ ਚ ਤੇ ਦਿਲ ਐਡਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਯਾਰ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਚੀਫ ਆਫ ਆਰਮੀ ਸਟਾਫ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੁਣ चलो मानने कि ਤੁਹਾਡਾ सियासत नाल तल्लक नहीं, आपका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, मगर आपको ये तो पता है ना कि ये किसने करवाया, उससे क्यों नहीं आपने उसका हिसाब लिया। आपने तो ये अहद किया हुआ कि मैं पाकिस्तान से वफादारी करूंगा और पाकिस्तानी अवाम से वफादारी करूंगा, तो ये किस किस्म की वफादारी। आप अपने हलफ उठाए हुए हलफ से गद्दारी कर रहे हैं। क्या कहूं मैं इसे, कौन से अल्फाज हैं जो इस्तेमाल करूं। गुजारिश ये है शाह जी, एक मर्तबा फिर अगर आपका वाकई इन्वॉल्वमेंट नहीं तो उनको बेनकाब करें जिनकी है। आखिर सानिया तो हुए हैं कि नहीं हुए, आप बताएं। मैं शुरू में जब आप आए हैं तो मेरी यही गुफ्तगू थी आपके बारे में, उसके बाद मैंने बहुत बुरा भला भी आपको कहा और आपको कहा जर्नैलों को। मेरी पाक फौज मेरी जिंद जान है और मैं अपनी पाक फौज का आशिक हूं। मेरे जैसी फौज तो अल्लाह ने किसी को अता नहीं की हुई, तो मैं उस पर फख्र करता हूं। तो गुजारिश ये है शाह जी, फड्डा सिर्फ आपका और इमरान खान साहब का है। आप आपस में निबेड़े, पूरी अवाम को तो ना अजियत दें, पूरी कौम को अजियत दे रहे हैं आप। वो किस शक्ल में कि आप सियासत में नहीं है, जो जुल्म हुए आपने उस पर आवाज नहीं उठाई कि भाई क्यों कर रहे हो। देखिए ना, अगर आपने जो नहीं किया मान लिया, आपको ये तो पता है ना, अब तो आप डिफेंस फोर्सेस के चीफ हैं, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। अब तो आपके पास इख्तियारात हैं कि आप आराम से उनका नाम ले सकते हैं जो कि इसमें मुलव्वस हैं। ये जो छोटा सानिया नहीं हुआ मुरीद के वाला, औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए, गोली क्यों चलाई, किन्ने चलाई है, क्यों चलाई है, कादे ले चलाई है। अपनी अवाम वास्ते किड्डी बुरी गल, किन्ने चलाई है। शाह जी एदा जवाब दे दिओ बस तुसी, क्योंकि अवाम तुहाडे को पुछ रहे ने, तुसी एदा कोई मकूल जवाब नहीं दे रहे। DIG SPR साहब आते ने, झूठ सच बोल के चले जाते। जे सियासत नाल तल्लक नहीं शाह जी, तो फिर इन्नियां प्रेस कॉन्फ्रेंसां कादे लई। असीं तो कदी सुनने सा कि आर्मी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है हर 5वें दिन, हर तीसरे दिन नहीं। शाह जी, जो तुसी एक बंदा है, गवर्नमेंट एक बंदा है, ओदी मुलाकात वास्ते अरबां रुपया खर्च कर चुकी है, बल्कि खरबां रुपया इमरान खान की सिर्फ मुलाकात रोकने वास्ते। वो किस तरह, किन्नी बारी उन्होंने ऐलान किया तो की तुसी सिर्फ तुसी यह हिसाब ला लो ना, तुहाडा आंसू गैस ही कितना चल गया, उहदे ही पैसे, उसके पैसे का अंदाजा लगाएं आप। तो ये बहुत बुरी बात है शाह जी कि आपको पता होते हुए आप नहीं है, मैंने मान लिया। अल्लाह करे कोई इसका जवाब मुझे दे। मैं मानता हूं इस बात को कि आप मुलव्वस नहीं है, आपको नहीं, लेकिन आपको पता तो होना चाहिए ना। अगर आपको पता नहीं तो ये तो आप फिर इस सीट पे बैठे हुए हैं, आपको फिर कुछ भी नहीं पता। अगर ये नहीं पता कि मुल्क में क्या हो रहा है, किसकी हिफाजत की जमानत दी हुई है आपने, अवाम की। अवाम आपकी तरफ देख रही है, क्योंकि आप कहते हैं कि हम
سیاست میں ہمارا کوئی تعلق نہیں. یہ جو ثانیہ ہوئے ہیں اس میں کون ملوث ہے یہ بتانا ہے آپ نے، اور تو کوئی بات نہیں ایسی، تاکہ آپ پہ جو الزام آ رہے ہیں یہ نہ آئے، یہ الزامات آپ پہ نہ آئے. کیونکہ اب تو جو کچھ ہو رہا ہے سب کہہ رہے ہیں کہ آرمی ظلم ہو رہا ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے، قرضوں پہ قرضے لیے جا رہے ہیں. دیکھیں نا ہم کیسے خوش نصیب ہیں شاہ جی کہ ہمیں قرض مل جائے تو ہم خوش ہوتے کہ یار ہمیں قرض مل گیا. سود والا قرض ہے تو اللہ کے ساتھ کھلی جنگ ہے، سود لینا اور سود دینا. تو ایسا اگر آپ سید ہیں، اگر آپ، کیونکہ آپ کے نام کے ساتھ لکھا ہوا ہے، میں اس بات کو مانتا ہوں، آپ اپنے سید ہونے کا ثبوت دیں. وہ اس شکل میں دیں آپ کہ آپ عوام کو بتائیں کہ یہ میں نے نہیں کیا، نہ ہی آرمی نے کیا، یا یہ کرنے والے یہ ہیں. وہ کون ہیں پھر ان کا احتساب عوام جانے اور وہ جانے. آپ کیوں پاک فوج کو بدنام کر رہے ہیں، کروا رہے ہیں، چلے نہیں کر نہیں رہے، کروا رہے. اس طرح تو فوج میرا ملک ہے پاکستان، فوج پاکستان کی ہے، فوج میری ہے، میری جان میں اپنی جان نچھاور کر دوں. میں نے یہ شروع میں، آپ میرے پروگرام دیکھ لیں جب آپ آئے، میں نے یہی کہا ٹک ٹاک پہ کہ شاہ جی ہماری خوش قسمتی ہے، پبلک کو میں خوش ہو کر بتا رہا ہوں کہ نئے چیف آف آرمی سٹاف آئے ہیں، یہ سب کا احتساب کریں گے. تو آپ نے کیا کیا شاہ جی؟ یہ بھی نہیں بتایا ہمیں کہ یار ہم تو ملوث نہیں ہیں، یہ ملوث ہیں. اتنی سی بات ہے. باقی رہ گئی عمران خان، پی ٹی آئی. آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کو کچلنے کے لیے اس گورنمنٹ نے کیا کچھ نہیں کیا. چلے آپ نے چھوڑ دیں، کیونکہ خان صاحب کہتے ہیں آپ کے بارے میں کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میرا دشمن عاصم منیر ہے، اور انہوں نے آپ کو ذہنی مریض بھی قرار دیا. اب آپ ایسی بات نہ کوئی کرے کہ آپ واقعی ذہنی مریض لگیں. اپنے اس لیبل کو ہٹائیں، یہ میرا آپ کو مشورہ ہے. تو وہ کیسے ہٹے گا؟ جب آپ انصاف کے ساتھ چل پڑیں گے. کیونکہ اب آپ کے پاس موقع ہے، ساری زندگی کا استثناء ہے، ساری زندگی کے لیے آپ کو ہر چیز سے آپ بری الزم ہیں، آپ کو معافی ہے. تو اس کو اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر لیں، اچھے طریقے سے اسے استعمال کریں جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے پاور دے دی. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی منظوری سے ہی آپ یہاں تک آئے. آئی نو، لیکن یہ شاہ جی کو اچھی بات نہیں کہ آپ بتائیں بھی نہ. آپ بتا کے بری الزمہ ہو جائے. یہ میری گزارش ہے آپ سے، کیونکہ آج مجھے کسی میرے بڑے پیارے دوست نے کہا کہ آپ اینٹی ہو آرمی کے. آرمی میری جن جان ہے. میں وہ جو عمل ہو رہا ہے نا کہ چھپایا جا رہا ہے، آپ نے نہیں کیا، ان کا نام کیوں چھپا رہے ہیں؟ آپ کے پاس آئی ایس آئی، آپ کے پاس ایم ای، آپ کے پاس پھر کیسی کیسی ایجنسیاں جو آپ کے انڈر کام کرتی ہیں فوج کے. تو آپ اتنا تو کم از کم عوام کو بتائیں تاکہ عوام مطمئن ہو جائے. میں بھی ہو جاؤں، مجھے مطمئن کریں. آپ کوئی ایسا کام کر کے، یہ آپ کے سامنے جو گورنمنٹ آپ نے مسلط کی ہے، انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. اگر آپ نے نہیں کیا تو انہوں نے کیا نا. تو آپ اوپنلی کیوں نہیں کہتے؟ کہہ دیں گے. آپ یقین جانیں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تعالیٰ مشکلیں مصیبتیں عمران خان کی دور فرمائے. جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. اوے گولی کس نے چلائی ہے؟ کیوں چلائی ہے؟
اور کس لیے چلائی ہے یہ بتانا پڑے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔